अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रिसेंट टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे, प्रोविंशियल असेंबलीज एंड देयर फंक्शंस, आर्टिकल 106 टू 117, पार्ट थर्ड पार्ट को हम आगे एक्सप्लेन करेंगे वहाँ से जहाँ पे रिसेंट टॉपिक से स्टॉप किया था। तो बिल नॉट इन प्रोरोगेशन आर्टिकल अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 117 के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 117 आर्टिकल के मुताबिक जो कोई भी असेंबली में प्रोविंशियल असेंबलीज में जो बिल आता है, अगर कोई इमरजेंसी लग जाती है या कोई बीमारी आ जाती है, कोई मसला आ जाता है, जैसे कि असेंबली सेशन में जो है वो नहीं है, वैसे भी इसे असेंबली जो है वो सेशन में ज़्यादा जो हर रोज़ नहीं होती, कभी कभार होती है सेशन में, तो वो जो बिल आएगा वो ख़त्म नहीं होगा सिवाय जब असेंबली टूट ना जाए। तो अब सवाल ये है कि असेंबली डिसॉल्व कैसे होगी, कैसे ख़त्म होगी असेंबली? तो एक बात तो ये है कि जो सूबाई असेंबली है उसका जो टेन्योर है वो 5 ईयर्स है। वो 5 साल तक वो है, वो कंटिन्यू रहेगी, कंटिन्यू उसके सेशंस चलेंगे। 5 साल तक वो जो है वो अपने सूबे के लिए, अपने सूबे के लोगों के लिए, उनके बेनिफिट्स के लिए कानून साजी करेगी, बनाएगी कानून। और उसका जो सेकंड पार्ट है वो एडमिनिस्ट्रेटिव है, सीएम है, उसकी कैबिनेट है, उसके वज़रा हैं, जो मुख्तलिफ महकमों के हेड हैं, वो काम चलाते रहेंगे। सूबे में हुकूमत होती रहेगी, कानून साजी चलती रहेगी सूबे की थ्रू थ्रू प्रोविंशियल असेंबली। प्रोविंशियल असेंबली खत्म तब होगी जब 5 साल पूरे हो जाएंगे। और कैसे 5 साल पूरे हो जाएंगे तो टूटेगी, ऑटोमेटिकली टूट जाएगी। अगर उसको बीच में अगर कोई तोड़ना चाहे, जैसे कि असलम रईसानी बलूचिस्तान के चीफ जो मिनिस्टर थे, उसने कहा था या किया था, तो असेंबली को तोड़ देना, आपको याद होगा कि बलूचिस्तान असेंबली से नवाब असलम रईसानी जो था, उसने कहा था कि वो उसने अपना रईसानी था, वो सीएम था बलूचिस्तान असेंबली का। तो वो जो सीएम था वो आर्टिकल 58 सब आर्टिकल 2 के अ, जो उसकी ये तो पावर्स नहीं है, ये तो प्रेसिडेंट के बता रहा हूँ कि जो सीएम था बलूचिस्तान असेंबली का, नवाब असम रईसानी, तो उसने जो है वो गवर्नर को लिख दिया था कि भाई असेंबली तोड़। और जो आर्टिकल 58 सब आर्टिकल 2 सदर के पावर हैं असेंबली डिसॉल्व करने के, और आर्टिकल 112 के जो गवर्नर्स के पावर्स हैं असेंबली डिसॉल्व करने के। तो सीएम जो है वो लिख सकता है गवर्नर को कि असेंबली तहवील कर दें, असेंबली तोड़ दें, कोई रीज़न हो, जो वैलिड रीज़न होगा उसके बुनियाद पर। असलम रईसानी ने भी गवर्नर को कहा था, लिखा था। असल पावर, ये अब सवाल है कि असल पावर जो है वो किसके पास है असेंबली तोड़ने की? तो असल पावर जो है असेंबली तोड़ने की वो सीएम की है। अब अगर सवाल है कि सीएम, जो असेंबली का जो सीएम है वो फौत हो जाए या मुल्क से बाहर चला जाए, तो क्या प्रोसीजर होगा? तो फिर गवर्नर जो है, सूबे का गवर्नर है, वो देखेगा कि कोई अगर नया सीएम बनता है, वोटिंग करवाता है इसमें असेंबली में, अगर कोई नया सीएम बनता है तो ठीक है। अगर पार्टीज जो है वो आपस में मुत्तफिक नहीं होती और जो सीएम नहीं बना सकती, तो फिर वो अगर नहीं बना सकती तो फिर वो असेंबली तोड़ देगा, इस कंडीशन में तोड़ देगा।
مگر گورنر کے پاس خود کے پاس کوئی پاور، کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ خود جو ہے وہ اسمبلی توڑے، کیونکہ گورنر کے پاس یہ اختیار نہیں ہے۔ اس کے پاس ویلڈ ریزن ہوگا اسمبلی توڑنے کا، کیونکہ کوئی سی ایم نہیں بنے گا، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ سی ایم جو ہے وہ پروونشل اسمبلی کا تب بنتا ہے جب ساری پارٹیز جو ہے وہ مل کے جو ہے وہ سی ایم بناتی ہیں۔ جیسے کہ ریسنٹ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پروونشل اسمبلی سندھ پروونشل اسمبلی میں یہ تھا کہ پی ٹی آئی پارٹی تھی، پیپلز پارٹی تھی، اور ایم کیو ایم تھے، مطلب سارے وہ ایک ہر کسی کے جو ہے وہ جوائنٹ پولیٹکس تھی، مگر جو اکثریت تھی وہ پیپلز پارٹی کی تھی، اور گزرے ہوئے 15 سال سے اکثریت جو ہے وہ صوبہ سندھ میں پروونشل اسمبلی میں پیپلز پارٹی کی اکثریت رہی ہے۔ تو جو گورنمنٹ کے جو ممبرز ہوتے ہیں یا اپوزیشن کے ممبرز ہوتے ہیں یا دوسری پارٹیز کے ممبرز ہوتے ہیں، وہ سارے مل کے ووٹنگ کرتے ہیں اپنے سی ایم کے لیے، وہ سی ایم وہ مل کے بناتے ہیں۔ اگر سی ایم اگر خدا نہ خواستہ گاڈ فار بٹ اگر فوت ہو جاتا ہے تو پھر وہ ووٹنگ کریں گے، اور ان کی سپرویژن جو ہے وہ گورنر کرے گا، پروونشل جو گورنر ہوتا ہے وہ کرے گا، پھر اس پہ ووٹنگ ہوگی۔ اگر نیا سی ایم بنا سکتے ہیں، وہ سارے جو ممبرز ہیں وہ ایک دوسرے کی بات پہ ماتحت ہو جاتے ہیں، بن جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ گورنر جو ہے وہ اس کے پاس اختیارات ہیں، وہ اسمبلی طویل کر دے گا۔ گورنر جو ہے وہ صوبے کا ہیڈ ہوتا ہے، مگر یہ صوبے کا حصہ نہیں ہوتا، یہ صوبے سے نہیں بنتا، یہ سینٹرل گورنمنٹ سے آتا ہے، فیڈریشن سے آتا ہے، یہ فیڈریشن کا ایک یونٹ ہوتا ہے، فیڈریشن کا ایک پارٹ ہوتا ہے، فیڈریشن کا ایک منتخب شخص ہوتا ہے جو پروونشل میں بیٹھ کے اپنے فیڈریشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے، فیڈریشن کی نمائندگی کرتا ہے۔ تو جو بھی بل بنتے ہیں پروونشل اسمبلیز میں آپ کے ساتھ آگے جا کے شیئر بھی کروں گا کہ کس طرح سے جو ہے وہ جو بل بنتے ہیں پھر ایک بن جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے وہی بات جو نیشنل اسمبلی میں تھی، نیشنل اسمبلی میں بل آتا ہے یا سینٹ میں بل آتا ہے تو پھر وہ ان کے جو میں نے نیچے کرائٹیریا ایک بتایا تھا، وہ سارے پروسیجر کو کراس کر کے صدر کے پاس جاتا ہے، تو پھر وہ سائن کرتا ہے تو وہ بل بن جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایز اے سملرلی پروونشل اسمبلی میں ایک بل آتا ہے، اس پہ ڈبیٹ ہوتی ہے، ڈبیٹ کرنے کے بعد سوائے جو ہے وہ ایک جو بل ایکسپینڈیچرز کے حوالے سے یا کوئی ایڈمنسٹریٹو کام کے حوالے سے، اس بل پہ جو ہے وہ سی ایم کی سائن اور کنسنٹ ہونا لازمی ہے۔ ادروائز جو ہے وہ سارے جو بھی بلس ہوں گے وہ ان پہ جوائنٹ سیٹنگ میٹنگ ہوگی، جوائنٹ سیٹنگ سیشن ہوگا، ڈبیٹ ہوگی، ڈسکشن ہوگی، اس کے بعد جو ہے وہ گورنر کو بھجوایا جائے گا، پھر گورنمنٹ اس پہ سگنیچر کرے گا تو پھر وہ ایکٹ بن جائے گا، اور وہ پھر سارے پروونس میں چلے گا، اور اس کو امپلیمنٹ کون کروائے گا؟ اس کو امپلیمنٹ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کرائیں گی۔ مطلب کہ اگر بل بن گیا کہ بھائی آپ نے جو لوگ ہیں وہ صبح 8 بجے سڑکوں پہ نہیں ہوں گے، لیٹ سے مثال کے طور پہ صبح 8 بجے نہیں ہوں گے، 9 بجے سے پہلے کوئی نہیں ہوگا، یہ لا بن گیا کہ 9 بجے سے پہلے کوئی نہیں ہوگا، لیٹ سے مثال کے طور پہ کسی بھی وجہ سے مخصوص ٹائم کے لیے، چلو ایک، تو وہ 8 بجے سے پہلے اگر کوئی آ گیا روڈ پہ آ گیا تو پھر اس کو پولیس پکڑ کے لے جائے گی تھانے کہ بھائی آپ کو تو منع کیا گیا تھا فلاں لا کے مطابق۔ تو یہی ہے لا، اسی طرح سے لا بنتا ہے پروونشل اسمبلیز کے، اور آگے انشاءاللہ آگے مزید پڑھیں گے، سمجھیں گے لا کیا ہے، کس طرح کے طریقے سے بنتا ہے، کس طریقے سے انفورس ہوتا ہے، ہر ایک چھوٹی سے بڑی چیز، اور لا کے کیا پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں، وہ سارے سب کچھ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اگر یہ میرا چینل آپ کو پسند آیا ہے تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔